अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मेंटल हेल्थ यानी ज़हनी सेहत से क्या मुराद है और मेंटल इलनेसेस यानी ज़हनी बीमारियां क्या होती हैं और इनकी क्या अलामात होती हैं। मेरा नाम डॉक्टर हुमा असलम है। मैं कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में एज़ हेड ऑफ़ यूनिट C2 काम कर रही हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं ज़हनी सेहत यानी मेंटल हेल्थ से क्या मुराद है। ज़हनी सेहत WHO के मुताबिक ठीक होने की उस स्टेट को कहते हैं जिसमें इंसान अपनी सलाहियतों का बखूबी अंदाज़ा कर सकता है और उन सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए मुआशरे में कोई प्रोडक्टिव रोल प्ले कर सकता है। इसके अलावा जो डेली लाइफ में स्ट्रेसर्स का सामना रहता है, जो चैलेंजेस आते रहते हैं, उनको बहुत अच्छे से डील कर सकता है। ज़हनी सेहत बेसिकली एक तसलसल का नाम है जिसके डिफरेंट दर्जे होते हैं। इसके सबसे ऊपर वाले दर्जे पे वो लोग होते हैं जो ज़हनी तौर पे बिल्कुल ठीक हैं और इसके सबसे नीचे वाले दर्जे पे वो लोग होते हैं जो ज़हनी बीमार हैं। हम में से हर कोई इसके किसी ना किसी दर्जे पे होता है और इस बात का तयन डिफरेंट फैक्टर्स पे होता है, जैसा कि फैमिली में कोई साइकाइट्रिक इश्यूज़ तो नहीं है, हमारी पर्सनैलिटी कैसी है, बचपन में कोई इस तरह के इवेंट्स फेस करने पड़े हैं, मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, या करंट लाइफ में अगर बहुत सारी मुश्किलात चल रही हैं तो हम इसके डिफरेंट दर्जों पे हो सकते हैं। अब बात करते हैं ज़हनी बीमारियां क्या होती हैं और इनकी क्या अलामात होती हैं। ज़हनी बीमारियां जिस्मानी बीमारियों की तरह रियल इलनेसेस होती हैं और जिस तरह जिस्मानी बीमारियों की कुछ अलामात होती हैं इस तरह ज़हनी बीमारियों की भी अलामात होती हैं और ये मेनली 3 एरियाज़ में नज़र आती हैं। एक हमारी इमोशंस, हमारी फीलिंग्स, जिस तरह हम महसूस करते हैं, एक हमारी थॉट्स, हमारी सोचों में, और एक हमारी परसेप्शंस में। तो सबसे पहले बात करेंगे इमोशंस पे, फीलिंग्स पे। हम डिफरेंट तरह के इमोशंस डिफरेंट तरह की सिचुएशन में देते हैं, जैसे अफसरदगी, जैसे खौफ महसूस करना, जैसे गुस्सा आना, या फिर बहुत ज़्यादा खुश होना। ये सब नॉर्मल ह्यूमन इमोशंस हैं, लेकिन अगर ये एग्जेजरेटेड फॉर्म में पाए जाएं और लंबे अरसे तक पाए जाएं और इसकी वजह से हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाए तो ये ज़हनी बीमारियों की तरफ लीड करते हैं। जैसे अगर एग्ज़ाम में कोई बंदा फेल हुआ है तो वो थोड़ी देर के लिए उदास होगा, लेकिन अगर वो दोस्तों के साथ बाहर चला जाए, टीवी पे कोई मूवी देख ले, तो उसके मूड में कुछ बेहतरी आएगी। लेकिन अगर ये उदासी बहुत ज़्यादा हो और किसी भी दिल बहलाने वाली एक्टिविटी से बेहतर ना हो तो ये डिप्रेशन की उदासी कहलाती है। इसी तरह एग्ज़ाम के करीब आने पे खौफ महसूस करना, स्ट्रेस फील करना, या वाइवा है, इंटरव्यू है, उससे पहले खौफज़दा होना एक नॉर्मल चीज़ है। उसमें दिल की धड़कन तेज़ होती है, हाथ पाँव काम सकते हैं, हाथ पाँव में पसीना आ सकता है, ये सब नॉर्मल चीज़ें हैं। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा खौफ पाया जाए और बग़ैर किसी वजह के खौफ पाया जाए, जैसे बच्चे बाहर चले गए हैं, खैरियत से वापस आ जाएं, उनको कुछ हो ना जाए, हस्बैंड बाहर गए हैं, वहाँ पे उसके साथ कुछ हो ना जाए, वर्क प्लेस पे प्रेजेंटेशन है वो पता नहीं कैसी होती है, और हर चीज़ को सोच के उसके बारे में खौफज़दा महसूस करना और कुछ जिस्मानी अलामात रहना, ये एंग्जाइटी की तरफ निशानदही करता है। इसी तरह बग़ैर वजह के बहुत ज़्यादा खुश होना या बहुत ज़्यादा गुस्से का इजहार करना, ये बाइपोलर मैनिया की अलामतों में से एक अलामत है। अब बात करते हैं हमारी थॉट्स पे। इसी तरह जिस तरह हमने इमोशंस पे बात की, थॉट्स भी हर बंदा नॉर्मली कुछ ना कुछ सोच रहा होता है, लेकिन साइकाइट्रिक इलनेसेस में थॉट्स इफ़ेक्ट होती हैं। जैसे अगर डिप्रेशन की बात की जाए तो हर चीज़ मनफी नज़र आती है, अपने बारे में मनफी ख्यालात आते हैं कि मैं फेलियर हूँ, मैं कुछ बेहतर नहीं कर सकता। मुस्तकबिल के बारे में मनफी ख्यालात आते हैं कि मुस्तकबिल में कुछ भी बेहतर होने वाला नहीं है। इसी तरह अगर एंग्जाइटी की बात की जाए तो हर टाइम जहन चलता रहता है, हर छोटी मोटी चीज़ की परेशानी होती है, और जिस चीज़ के होने के बहुत कम या ना होने के इम्कानात होते हैं उस चीज़ को लेके भी जहन परेशान होता रहता है। ये लोग अक्सर कहते हैं कि सोते हुए में भी इनका जहन चल रहा होता है और जहन में सोचें आ रही होती हैं। इस तरह एक थॉट का इशू होता है जो नॉर्मली स्किज़ोफ्रेनिया या साइकोटिक डिसऑर्डर्स में देखा गया, उसको डिल्यूजन्स कहते हैं। उसमें कुछ फॉल्स फर्म बिलीव्स बन जाते हैं, कुछ ऐसी चीज़ों पे यकीन होना शुरू हो जाता है जो हकीकत में होती ही नहीं। जैसे ऐसा लगना शुरू हो जाता है कि लोग आपके ख़िलाफ़ हैं, आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, या फिर ऐसा लगता है कि 2 लोग बैठे बात कर रहे हैं तो आपको लगता है कि आपके बारे में बात कर रहे हैं, तो या कोई एजेंसीज़ आपके पीछे लगी हुई हैं और आपकी चीज़ों को ऑब्ज़र्व किया जा रहा है। ये जितना मर्ज़ी इनको जस्टिफिकेशन दी जाए, जितना मर्ज़ी समझाया जाए, इनका फर्म बिलीफ होता है, और ये जितना मर्ज़ी प्रूफ दे दिया जाए, जितना मर्ज़ी कन्फ्रंट किया जाए, ये लोग उस पर फर्म रहते हैं।
تو یہ تھاٹ کا ڈس آرڈر ہوتا ہے جس کو ڈیلوژن کہتے ہیں اور جو عموماً سائیکوٹک ڈس آرڈرز میں نظر آتا ہے. اس طرح اگر پرسیپشن کی بات کی جائے تو پرسیپشن بیسکلی وہ چیز ہوتی ہے جس سے ہم اپنے انوائرمنٹ کو پرسیو کرتے ہیں. ہماری 5 سینسز ہیں, جیسے ہمارے دکھنے کی سینس, ہمارے سونگھنے کی, ہمارے ٹیسٹ کی, ہمارے ٹچ کرنے کی, ہمارے سننے کی سینس. تو اس میں اگر کچھ ایشوز آ جائیں تو اس کو پرسیپشن کے ڈس آرڈرز کہا جاتا ہے, جو کہ سائیکائٹرک ڈس آرڈرز میں نظر آتے ہیں. جیسے کچھ ایسی چیزیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں جو کہ حقیقت میں نہیں ہوتی لیکن وہ نظر آ رہی ہوتی ہیں, ان کو ویژول ہیلوسینیشنز کہا جاتا ہے. کچھ ایسی چیزیں سنائی دیتی ہیں, کچھ لوگوں کی آوازیں آتی ہیں اور یہ لوگ ان سے بات کرتے ہیں جو کہ صرف انہی کو سنائی دیتی ہیں, ان کو آڈیٹری ہیلوسینیشنز کہا جاتا ہے. یا منہ میں کوئی ٹیسٹ آ جاتا ہے جو کہ جب کہ کچھ کھا نہیں رہے, گسٹیٹری ہیلوسینیشن. یا ایسے لگتا ہے کوئی ٹچ کر رہا ہے جب کہ کوئی آس پاس نہیں ہوتا, سومیٹک ہیلوسینیشن. یا پھر کوئی اسمیل آتی ہے جس کو آلفیکٹری ہیلوسینیشن کہا جاتا ہے جب کہ آس پاس کسی اور کو وہ اسمیل نہیں آ رہی ہوتی. تو یہ کچھ پرسیپشنز کے ایشو آتے ہیں جن کو ہیلوسینیشن کہا جاتا ہے, اور وہ 5 سینسز جو ہماری پرسیو کر رہی ہیں ان میں سے کسی بھی سینس میں آ سکتا ہے. اور نارملی یہ یا آڈیٹری ہیلوسینیشنز ہوتی ہیں یا ویژول ہیلوسینیشنز ہوتی ہیں, اور یہ عموماً سائیکوٹک ڈس آرڈرز میں پائی جاتی ہیں. اب ہمارے ہاں اگر کسی کو کوئی سائیکائٹرک ڈس آرڈر ہوتا ہے تو اسے لنک کیا جاتا ہے پاگل پن سے. ایسا سمجھا جاتا ہے اگر کسی کو کوئی مینٹل ہیلتھ ایشو ہوا ہے, کوئی ذہنی مسئلہ ہوا ہے, تو سمجھا جاتا ہے کہ وہ پاگل ہو گیا ہے. ذہنی مسائل جو ہیں اس کو 2 کیٹیگریز میں, 2 کلاسز میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ایک کو نیوروٹک ڈس آرڈرز کہا جاتا ہے جو کہ کافی کامن ہوتے ہیں, جس میں ڈپریشن, انگزائٹی, OCD وغیرہ آتے ہیں. اور دوسرے کو سائیکوٹک ڈس آرڈرز کہا جاتا ہے جس میں بائی پولر افیکٹو ڈس آرڈر یا اسکیزوفرینیا وغیرہ آتے ہیں. نیوروٹک اور سائیکوٹک ڈس آرڈرز میں جو مین ڈفرینس ہوتا ہے, نیوروٹک ڈس آرڈرز میں انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ اس میں کچھ چینجز آ رہی ہیں اور اس کو کچھ مسئلہ ہے, جبکہ سائیکوٹک ڈس آرڈرز میں اس کو یہ علم نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ کچھ مسئلہ چل رہا ہے اور اسے بیماری کی انسائٹ بالکل نہیں ہوتی, اور اس میں کچھ اگریشن آ سکتا ہے جب آپ اس کو بار بار ریئلائز کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ کچھ بے تکی باتیں کر رہا ہے یا عجیب و غریب حرکتیں کر رہا ہے. سائیکوٹک ڈس آرڈرز کو اکثر پاگل پن سے ریلیٹ کیا جاتا ہے, حالانکہ جو زیادہ تر سائیکائٹرک ڈس آرڈرز ہوتے ہیں ان میں یہ پریزنٹیشن نہیں ہوتی. اور ہمارے ہاں ایک اور چیز جو پریکٹس میں ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں سائیکائٹرک ڈس آرڈرز یا ذہنی امراض کی بہت کم اویئرنیس ہے, اور اکثر اگر کسی کو ذہنی مسائل کا سامنا ہوتا ہے تو اسی کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے, اسے کہا جاتا ہے کہ تم اپنی سوچوں پہ خود کام کرو, تم اپنی قوت ارادی سے اس چیز سے نکلنے کی کوشش کرو. یہ اسی طرح اگر آپ کسی ڈائبٹیز کے پیشنٹ کو کہیں کہ تم اپنی ویل پاور سے اس سے نکلنے کی کوشش کرو, آف کورس وہ نہیں نکل پائے گا, کیونکہ یہ بیماری ہے اور دماغ میں کچھ کیمیکلز کے اتار چڑھاؤ سے ہوتی ہے. تو اس کا علاج بھی اتنا ہی ضروری ہے جس طرح ڈائبٹیز یا بلڈ پریشر کا علاج ضروری ہوتا ہے, یا کسی کی ہڈی ٹوٹتی ہے تو وہ اس کو جڑوانا ضروری ہوتا ہے, اور اگر ڈیلے کیا جائے گا تو اس سے بیماری کمپلیکیٹ ہوتی ہے. اور پھر کیونکہ لیک آف اویئرنیس ہے, آئیڈیا نہیں ہوتا کہ سائیکائٹرک ایشوز ہیں, اور سائیکائٹرک ایشوز کی جیسے کہ میں نے بات کی کہ اس کی جو پریزنٹیشن ہوتی ہے وہ ہماری ایموشنس میں, ہماری تھاٹس میں اور ہماری پرسیپشن میں ہوتی ہے. تو کچھ ایسے ڈس آرڈرز ہوتے ہیں جس میں یہ لوگ بے تکی باتیں کرتے ہیں یا عجیب و غریب حرکتیں کرتے ہیں, تو اس میں یہ سمجھا جاتا ہے شاید جنوں کا سایہ ہو گیا, حالانکہ وہ سائیکائٹرک ڈس آرڈرز کی علامتیں ہیں, اور ان کو پیرو فقیروں کے پاس لے کے جایا جاتا ہے جس میں بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہو جاتا ہے. اور عموماً جب وہ کسی سائیکائٹرسٹ کے پاس آتے ہیں تو 5-10 سال کا عرصہ گزر چکا ہوتا ہے, اور اگر اتنا ڈیلے کے بعد بیماری بھی ریزسٹنٹ ہو جاتی ہے اور اتنا بہتری کے امکانات کم ہوتے جاتے ہیں جتنا اگر شروع میں علاج کرا لیا جائے. ذہنی بیماریوں کا علاج ممکن ہے, اور اگر بر وقت علاج کرا لیا جائے تو یہ مکمل ٹھیک ہو جاتی ہیں. اور اس میں اکثر اس ذہنی بیماریوں کے علاج کے بارے میں کچھ مسکنسیپشنز مشہور ہیں, جیسے کہا جاتا ہے کہ ان کی دوائیوں کے بہت زیادہ سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں اور دوائیاں آپ کو مزید بیمار کر دیتی ہیں, مزید پاگل کر دیتی ہیں, یا پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ دوائیاں شاید ساری زندگی لینی پڑتی ہیں. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ذہنی بیماریوں یا سائیکائٹرک النیسز کی دوائیاں ایک لمبے عرصے تک ضرور لینی پڑتی ہیں, لیکن یہ ساری عمر نہیں لینی پڑتی. کچھ ڈس آرڈرز ہیں جو اگر مینیج نہ ہوں یا بہت زیادہ دیر ہو جائے آپ کو سائیکائٹرسٹ کے پاس آتے ہوئے, تو تب
کچھ پرٹیکولر کیسز میں یہ زیادہ عرصے تک بھی لینی پڑ سکتی ہیں، لیکن ایک سائیکائٹرسٹ دیکھنے کے بعد ہی بہتر طور پہ بتا سکتا ہے کہ دوائی کتنے عرصے تک لینی ہوگی. اور کیونکہ اس دوائیوں پہ بہت زیادہ ریسرچز ہوئی ہیں اور اب بہت ایسی دوائیاں موجود ہیں جن کے اتنے خاص سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں، تو یہ ایسا کوئی بات نہیں ہے کہ ان دوائیوں سے انسان مزید خراب ہو جاتا ہے. آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے پاس کسی کو کسی قسم کے سائیکائٹرک ایشوز ہیں تو پلیز اس کو جتنا ارلی پاسبل ہو سکے کسی سائیکائٹرسٹ کے پاس لے کے جائیں تاکہ اس کی ارلی علاج ممکن ہو سکے. اس چینل کو بنانے کا مقصد سائیکائٹرک ڈس آرڈرز کے بارے میں اویئرنیس کریٹ کرنا ہے. مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینک یو ویری مچ.